السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے محترم بھائی اور بہنوں، اس سے پہلے میں نے جو ویڈیو بنائی اس میں نماز کے شرائط کو بیان کیا تھا، یعنی نماز کے شروع کرنے سے پہلے کن چیزوں کا ہونا ضروری ہے. اب میں یہ بیان کرنے والا ہوں کہ نماز شروع کرنے کے بعد، یعنی جب نماز شروع کریں تو نماز کے اندر کون سی چیزیں فرائض ہیں، یعنی کون سی چیزیں عبادت کے اندر پائی جانے ضروری ہیں. تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں وہ چیزیں، یعنی فرائض نماز، یعنی نماز کے فرائض بھی ساتھ ہیں. جیسا کہ واجبات ساتھ تھے، ویسے ہی نماز کے فرائض بھی کل ساتھ ہیں. ترتیب بار سنتے ہیں. نمبر ایک، قیام کرنا، یعنی کھڑے ہونا، فرائض، واجبات اور اسی طریقے سے نظر کی نمازوں میں کھڑے ہونا، یہ قیام کرنا، یہ فرض ہے. نمبر ایک. نمبر دو، تحریمہ، یعنی اللہ کا ذکر، اللہ اکبر سے نماز کا شروع کرنا. نمبر تین، قراءت کرنا، فرائض کی پہلی دو رکعت میں، اور سنن و نوافل اور وتر، سنن، نوافل، وتر، ان چیزوں، ان تمام میں ہر رکعت میں قراءت کرنا. نمبر چار، رکوع کرنا. نمبر پانچ، سجدہ کرنا. نمبر چھ، قاعدہ اخیرہ میں، قاعدہ اخیرہ یعنی آپ کے دو رکعت والی نماز ہے تو دوسری رکعت میں، تین رکعت والی نماز ہے تو تیسری رکعت کے آخری تشہد والی مقدار، اسی طریقے سے آپ کے چار رکعت والی نماز ہے تو چوتھی رکعت میں جو آخر میں بیٹھتے ہیں اس کو کہتے ہیں قاعدہ اخیرہ. تو قاعدہ اخیرہ میں تشہد کے مقدار بیٹھنا. اور ساتویں چیز ہے، اپنے ارادے سے نماز سے نکلنا. تو یہ سات چیزیں ہیں جو نماز کے فرائض میں سے ہیں. ایک بار آپ سن لیں تاکہ مستحضر ہو جائے. نمبر ایک، قیام کرنا فرض کے نمازوں میں، واجبات میں، نظر میں کھڑا ہونا فرض ہے. اس طریقے سے تحریمہ یعنی اللہ اکبر کے الفاظ سے نماز شروع کرنا. نمبر تین، قراءت کرنا. نمبر چار، رکو کرنا. نمبر پانچ، سجدہ کرنا. نمبر چھ، قاعدہ یا اخیرہ میں تشہد کے مقدار بیٹھنا. نمبر سات، اپنے ارادے سے نماز سے نکلنا. یہ ہیں سات چیزیں جو نماز کے فرائض ہیں. یہ ویڈیو خود بھی سنیں اور بچوں کو بھی سنائیں. آپ کے بچے بھی بآسانی یاد کر سکتے ہیں، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. آپ بآسانی یاد کرائیے. آپ کو ہو سکے تو کاپی پہ نوٹ کر لیجئے. نوٹ کرنے کے بعد ان چیزوں کو بچوں کو ہندی میں لکھ کے دیجئے، انگلش میں لکھ کے دیجئے، کسی بھی چیز میں آپ اس کو لکھ کے دیجئے. خود بھی یاد کیجئے اور بچوں کو بھی یاد کرائیے. بیٹیوں، ماں اور بہنوں، سب جو بھی سن رہی ہوں ہمارے ویڈیو، جن تک پہنچے وہ سب کو چاہیے کہ نماز کے فرائض، شرائط، یہ سب چیزیں یاد کریں. کیونکہ میں اس کو اس لیے پہنچا رہا ہوں تاکہ سب لوگوں کو، مسلمان بھائیوں، بہنوں اور ماؤں کو، تمام لوگوں کو فرائض، واجبات اور سنن نماز کے یاد ہونے چاہیے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم تمام مسلمان اسے یاد کریں. اگر سن کر یاد نہ ہو سکے تو لکھ لیں. سب سے آسان طریقہ لکھ لیں جب کبھی یاد پڑے. یا آسان طریقہ تو یہی ہے کہ سن کر جتنا یاد ہوتا ہے ہمارے خیال سے اتنا لکھ کر رٹنے سے بھی یاد نہیں ہوتا ہے. اس لیے بہتر تو یہ ہے کہ جب آپ کو فرصت ملے آپ سنیں. الحمدللہ میں نے اس کو بہت ہی شارٹ میں اور اچھی طرح سے بیان کر دیا ہے. شاید اسے اچھی طرح کوئی بیان کرے. اگر کوئی بیان بھی کرتا ہے تو یوٹیوب پر تفصیل بیان کرتا ہے، اپنے منٹ کو بڑھانے کے لیے کہ زیادہ سے زیادہ تفصیلات بیان کرے تاکہ اس کے منٹس یوٹیوب پر، یعنی ویڈیو اس کے 10 منٹ کے ہو جائیں، 15 منٹ کے ہو جائے. لیکن میں اس کی کوشش نہیں کرتا، بس میری بات دوسروں تک پہنچے اور وہ میری بات سمجھ لیں، بس میری یہی کوشش رہتی ہے. میں نے نچوڑ بیان کر دیا ہے. اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ خود یاد کریں اور بچوں کو بھی یاد کرائیں اور دوسرے تک یہ ویڈیو شیئر کریں. اور جو اب تک سبسکرائب نہ کیے ہوں ہمارے اس چینل کاظم علی آفیشیل کو، وہ سبسکرائب کر لیں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو ان کو ملتی رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.